جب کبھی ظلم وہ ایجاد کیا کرتا ہے سب سے پہلے وہ مجھے عجب لطف سے کچھ عجب لطف سے بے داد کیا کرتا ہے کچھ عجب لطف سے بے داد کیا کرتا ہے کچھ عجب لطف سے بے داد کیا کرتا ہے بالوں پر نوچ کے آزاد کیا کرتا ہے بالوں پر نوچ کے آزاد کیا کرتا ہے اس کی بے داد کو اس کی بے داد کو دل یاد کیا کرتا ہے کیوں کہ شب ہجر شب ہجر ہو تم بادم یاد آئے بڑی پارٹی تھی بیچ میں میرے والد صاحب قبلہ ہوا کرتے تھے ایک طرف منصور احمد نیازی رحمت اللہ علیہ جو میرے ماموں تھے ایک طرف بہاءالدین صاحب قبلہ جو میرے چچا تھے ایک طرف افتخار صاحب جو میرے سسر تھے یہ تمام ایک بہترین گلدستہ تھا جس وقت یہ مصرع یہاں پر آتا تھا تو اس وقت ہمارے ماموں کی تان آتی تھی شب ہجر شب ہجر دم بدم یاد آئے بہت یاد آ کر بہت یاد آ کر بھی کم یاد آئے باجے میں سنا رہا ہوں شب ہجر وہ والد صاحب ہماری چھوٹی آواز میں بولتے تھے شب ہجر وہ دم بدم شب ہجر وہ دم بدم یاد آئے تو یہاں پر منظور صاحب کی تان بہرے قدم یاد آئے
دشمن تو انہیں یاد آئے کرم کرنے کے لیے ادھو ان کو پہرے کرم یاد آئے ستم آزمانے کو ستم آزمانے کو چونکہ بزرگوں کی ہے تو دعا کیجئے کہ یہ اصل ہو جائے ایک ایسا بھی گزرا ہے عالم کے پہروں نہ تم یاد آئے نہ تم یاد آئے نہ ہم یاد آئے تیرے ستم بھی بقرض کرم یاد آئے ستم بھی بقرض کرم یاد آئے سجی آج تنہا سجی حیدرآبادی فرماتے ہیں سجی آج تنہا بہت ان کے نقش قدم یاد